أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 261-261 کا ترجمہ. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. جو لوگ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. جو لوگ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. ان کے مال کی مثال اس دانے کی سی ہے جس سے سات بالیں اگیں اور ہر ایک بال میں سو سو دانے ہوں. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. ان کے مال کی مثال اس دانے کی سی ہے جس سے سات بالیں اگیں اور ہر ایک بال میں سو سو دانے ہوں. واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اور اللہ جس کے مال کو چاہتا ہے زیادہ کرتا ہے، وہ بڑی کشائش والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اور اللہ جس کے مال کو چاہتا ہے زیادہ کرتا ہے، وہ بڑی کشاش والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. بے شک